₹35,000 सोने चांदी या माल तिजारत के मालिक पर ज़कात फर्ज है। वो कोठियों का, बंगलों का, बड़ी बड़ी मोटी तनख्वाहों का तस्वुर ना करे। 35,000 आज क्या वैल्यू है, 35,000 की आज क्या कदर और कीमत है कि अगर एक गरीब है, उस गरीब की औरत के पर जो सोना और चांदी है, क्या वो 35,000 का नहीं है? यकीनन कभी जो है 35,000 तक पहुंच जाता है। ये साहिब निसाब है, ये साहिब हैसियत है, ये खुद ज़कात निकालना है। इनको ज़कात देने से ज़कात अदा नहीं होती। देखिए, नमाज पढ़ना बड़ी बात नहीं, नमाज की जगह का पाक और साफ होना जरूरी है। नमाज तो पढ़ रहा हो, वजू भी किया हो, गुस्ल भी किया हो, कपड़ा भी पाक है, बदन भी पाक है, क़िबला रुख भी है, नमाज का वक्त भी है, नमाज भी सही है, लेकिन जानिमाज पर बच्चे ने पाखाना कर दिया और बच्चे ने पेशाब कर दिया, उस जो है हमारा जिस्म, हमारे कपड़े, हमारी नमाज सब सही, लेकिन जगह नापाक है, नमाज हो जाएगी ना। अगर कोई ज़कात दे रहा है और ज़कात 2.5 हजार के अंदर 25 रुपये, 2.5% अगर अपने माल की ज़कात निकाल रहा है, लेकिन जिसे दे रहा है वो मुस्तहिक़ ज़कात नहीं है। मुस्तहिक़ ज़कात दो तरीके से होता है। एक ये कि वो अपने खानदान के उन लोगों को, कि जिन लोगों को ज़कात देने से ज़कात अदा नहीं होती, जिनसे हम पैदा हुए और जो हमसे पैदा हुए, जिनसे हम पैदा हुए, माँ बाप, दादा दादी, नाना नानी, परनाना, परनानी, परदादा, परदादी, ये ऊपर तक, और जो हमसे पैदा हुए, हमारे लड़के लड़कियां, नवासियां, पोतलियां, पड़पोतलियां, पड़नवासे, नीचे तक, ये दो ही चीजें हैं, इनको देने से ज़कात अदा नहीं होती। और ज़कात सय्यद को देने से अदा नहीं होती। और ज़कात जिस पर खुद ज़कात फर्ज है, मेरे पास 35,000 रुपए का माल है, दौलत है, सोना है, चांदी है, कैश है, मुझे खुद ज़कात फर्ज है, लेकिन अगर कोई मुझे ज़कात देता है तो वो ज़कात अदा नहीं होती। या हर कोई सफीर, हर कोई फकीर अनजाना, मालूम नहीं कि मदरसा रखा है या नहीं रखा है, बच्चे पढ़ते हैं नहीं पढ़ते हैं, और हॉस्टल है नहीं है, मस्जिद को बांध रहा है, या बैतुल माल चोरों का अखाड़ा और लुटेरों का अड्डा है, आकर पूछा, ढाकर ज़कात दे दिया, ज़कात अदा नहीं होती। ज़कात देने के लिए तहकीक और तस्दीक जरूरी है कि कहीं मेरे खानदान का वो फर्द कि जिसे ज़कात दूं तो अदा ना हो। और दूसरी बात, क्या ये मुस्तहिक है, वाक़ियतन ज़कात लेने के लायक है? 30 पर 5,000 रुपए का कैश, सोना, चांदी इसके पास नहीं। एक औरत अपनी बच्ची की शादी के लिए कितने लाख जमा करी? 1.25 लाख, 1.5 लाख रुपए जमा करी। अब वो बेवा मांगती फिर रही है, मेरी बच्ची की शादी को ज़कात दो, मेरी बच्ची की शादी को जो है के लिए ज़कात दो। हमको क्या समझ में आता है, इस माशरे में, इस समाज में, इस सोसाइटी में बच्चियों का उठना एक मुश्किल काम है, चलो इसको ज़कात दे दें। ज़कात अदा नहीं हुई। एक मौज़न साहब, एक इमाम साहब इधर से उधर से पैसे कलेक्शन करे, 60-70 हजार रुपए हो गए, 1 लाख रुपए उनको चाहिए। अब सेठ साहब को जाकर कहा, हजरत ज़कात दे दीजिए। एक तो ये कि ज़कात मुअज्जिन और इमाम को देंगे, और दूसरा मैं हज्जे बैतुल्लाह करूंगा, ज़कात अदा नहीं हुई। इसलिए कि अगर कोई माँ बाप या कोई लड़की या कोई लड़का शादी के लिए भी अगर पैसे जमा करके रखते हैं, हज के लिए भी, उम्रे के लिए भी पैसे जमा करके रखते हैं, और वो पैसा कर्ज को छोड़कर उनकी मिल्कियत में, और उनकी मिल्कियत में 612 ग्राम चांदी की कीमत यानी 30 पर 5,000 रुपए को कर्ज छोड़कर किरास कर जाता है। शरीयत ये नहीं कहती ये शादी के लिए रखा है, ये हज के लिए रखा है, ये उम्रे के लिए रखा है, ये घर बांधने के लिए रखा है। शरीयत ये कहती है, किसके बाप ने तुम्हें कहा कि ज़कात ना देकर
تم اپنی بچے کی شادی کرو اور شادی کے اندر دنیا کا خرچ کرو اور ڈیکوریشن کرو اور فضول خرچی کرو. کس نے کہا کہ زکات کی بھیک لے کر حج کو جاؤ؟ اس لیے زکات سوچ سمجھ کر علماء کرام سے مشورہ لے کر آپ کو دینا چاہیے. اور ایک بات یاد رکھیے گا کہ زکات آج میں کہتا ہوں کہ یقیناً مدارس کو دینا چاہیے. اور مدارس میں دارالعلوم دیوبند، مظاہر، مدرسہ شاہی جن کے کارنامے عالمی انٹرنیشنل لیول پر جمعیت علماء کی تنظیم جو کافروں سے ٹکر لے رہی ہے اور مشرکوں کا منہ توڑ جواب دے رہی ہے اور رفاہی کامیں برسرے عام وہ کر رہے ہیں، طوفان آتا ہے، سیلاب آتا ہے، یقیناً یہ مستحق ہیں. لیکن آپ کے سامنے دو آپشن ہیں. ایک آپشن مدرسے کو زکات دینے کا اور ایک آپشن اپنے خاندان کے غریب کو زکات دینے کا. چرم قربانی کا چمڑا ہو، زکات ہو، صدقہ فطر ہو یا عام صدقہ ہو، میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ مدارس کے مقابلے میں وہ غریب زیادہ مستحق ہے، اس کو زکات دیجیے گا. کیوں؟ اس لیے کہ مدرسوں کا محتمل ہوتے ہیں، ان کے سفیر ہوتے ہیں، ان کے چندہ لینے والے ہوتے ہیں. آپ کے ایک نہ دینے سے مدرسے کے چندے بند نہیں ہو جاتے، زکات کی رقمیں جانا بند نہیں ہو جاتی. لوگ قطاریں لگا کر ان کو زکات دیا کرتے ہیں، لیکن یہ بیچارہ سفید کپڑے پہن کر عزت کی زندگی گزار کر یہ لا یسألون الناس الحافا کی تفسیر بنا ہوا ہے، بولتا بھی نہیں ہے بیچارہ، فخر و فاخر کرتا ہے، اپنی تندرستی نہیں بتاتا. مدرسہ اپنا سفیر رکھتا ہے، مدرسہ اپنا نمائندہ رکھتا ہے. یہ بیچارہ مؤذن، یہ بیچارے غریب، کتنے مؤذن جن کے مکان مسجدوں سے نہیں ملے ہیں. آج مؤذنوں کی تنخواہ 3,500 5,000، ایک کار کا مینٹیننس نہیں. اور کتے کے پالنے والے بڑے کتے اپنے کتے کی پرورش کے اندر، اپنے جانوروں کی پرورش کے اندر 5,000 روپے لگا دیتے ہیں. آج یہ بلال کا نائب ایڑیاں رگڑ رہا ہے. آج یہ منبر رسول پر کھڑے ہو کر قوم کی نمازیں اللہ کے عرش تک پہنچانے والے فخر و فاخر کی زندگی گزار رہے ہیں. آج یہ اپنی بیویوں کو جنت کے وعدے اور جنت کی تسکینیں دلا رہے ہیں. بیگم جنت میں یہ ہوگا، قبر میں یہ ہوگا، حشر میں یہ ہوگا. جنت تیری، جنت موزن کی، جنت امام کی، جنت محتمین کی، جنت عالم کی. ایک ادارے کو، ایک بیت المال کو، ایک مدرسے کو، ایک دارالعلوم کو دینے سے بہتر اپنے علاقے کے وہ مؤذن جو مستحق زکات ہیں. اس میں بھی کیٹیگری ہے. جو بڑے ملاؤں کے مؤذن ہیں وہ خود صاحب استطاعت اور صاحب نصاب ہیں، ان کی بلڈنگیں ہیں، ان کی جائیداد ہے، ان کی پراپرٹی ہے، ان کے فراٹے کراٹے ہیں. اور کچھ غیرت مند عزت والے بلال کے نائب جو تمہارے مرے ہوئے باپ کے پاخانے کے پاجامے کو کاٹنے والے اور ان کی گندگی اور ان کی غلاظت کو صاف کرنے والے کوئی یاد نہیں کرتا. کل باپ کی سکرات لگے یہ ملا یاد آئے گا، کل یہ ٹکانے لگے غسل دینے کے لیے یہ یاد آئے گا، زیارت کے دن 40ویں کے دن اس کی سلانے 3 پل پڑنا ہو یہ یاد آئے گا. اور زکات اور جو ہے روپیہ کرنا، خرچ کرنا، پیسہ خرچ کرنا. وہ گاؤں جس گاؤں کے اندر پیدا ہوا، شان پتی سے کار میں موٹے لے جا کر سینہ چوڑا کر میں یہ گاؤں میں پیدا ہوا. اب تم لوگ مجھے شیخ صاحب کہو، لا یسألون الناس الحافا. ان مؤذنوں کی آہیں، ان مسجدوں کی خادموں کی آہیں، ان ممبروں اور مسلوں اور محرابوں پر کھڑے ہونے والوں کی آہیں تمہیں تباہ کر دیں گی اور تمہیں برباد کر دیں گی، تمہیں نیست و نابود کر دیں گی. اور یہ آگ ان کے سینوں سے نکلنے والی تمہیں جلا کر کاغذ کر کے رکھ دے گی. تم ریاکاری سے بچو، تم دکھاوے سے بچو. محتمم اگر 40 بچوں کو نہیں پڑھائے گا، 30 بچوں کو پڑھا لے گا، 30 بچوں کو نہیں پڑھا سکتا، 20 بچوں کو پڑھا لے گا، مکتب پڑھا لے گا، قیام و تام ختم کر دے گا. لیکن یہ غریب کیا کرے گا؟ یہ غریب کیا کرے گا؟ یہ اذان بھی دے،
یہ سوتوں کو جگائے، الصلاۃ خیر من النوم کہہ کر بھی یہ تمہارے مردوں کو ٹھکانے بھی لگائے، تمہارے ایصال ثواب میں بھی کام آئے، تمہارے فاتحہ میں بھی کام آئے، گھر میں گھر کی غلامی کرے، مسجد آ کر متولیوں کی داڑھی مڑے حرام زادہ کتوں کی غلامی کرے، تمہارے ٹوائلٹ کو صاف کرے، تمہارے جانوں کو صاف کرے، یہ سب سے پہلے مستحق ہیں۔ یہ بلال کے نائب، ان کا خیال کرو، یہ مسلط، یہ نہ سمجھو اللہ کی قسم میں اپنی طرف سے کوئی بات کہہ رہا ہوں۔